السلام علیکم، میں ابھی یہاں سے گزر رہا تھا ڈینس ہال کی طرف سے، تو یہاں پہ میں دیکھ رہا ہوں بلڈنگ کا جو بھی ہے ملبہ ہے وہ آرام آرام سے گر رہی ہے، دیکھیں بالکل سامنے بنا رہا ہوں، یہ کریش ہو رہی ہے، بلڈنگ گر رہی ہے، اللہ یا اللہ خیر، یا اللہ خیر، یا اللہ خیر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، یہ بلڈنگ بھائی واہ، چلو تباہی مچھی لیے پورے شہر میں، بولا ہماری دکان مٹی میں ارے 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 ایک بار رومال باندھ لیتا تو بچا ہی گیا ہے اس کے اندر، یا اللہ مدد، یا اللہ مدد،